شہنشاہ کون مکان غوثِ اعظم شہنشاہ کون مکان غوثِ اعظم تیرا در ہے وہ در کہ جس در پہ آ کر جھکاتے ہیں سر قدسی غوثِ اعظم میرا طرز ہے قادری سروردی اور چشتی نظامی زواغوں سے آزم میرا طرز ہے چشتی قادری سروردی اور چشتی نظامی زواغوں سے آزم اور چشتی نظامی زواغوں سے آزم یہ سب پیر و مرشد یہ سب پیر و مرشد کا ہے فیض ورنہ کہاں ابو سعید اور کہاں غوثِ اعظم یہ سب پیر و مرشد کہے فیض ورنہ اور کا غوثِ اعظم یہ سب پیر و مرشد یہ سب پیر و مرشد کا ہے فیض ورنہ کہاں ابو سعید اور کہاں غوثِ اعظم ارے غوثُ الاعظم دستگیرِ بے کسا غوثُ الاعظم دستگیرِ
غوث العظم دست گیر بے قصا بے قصا غوث العظم دست گیر بے قصا غوث العظم دست گیر شوت سینا ہے عاشق عاشق بی خیرت بی خیرت شوت بی خیرت شوت سینا ہے عاشق بی خیرت شوت شوت
ہے رحمت شاہ شاہ جگمگا ہے رحمت شاہ شاہ جگمگا ہے رحمت شاہ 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 شاہ